नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कान अब्दुल्लाह इब्न मसऊद युज़क्किरुन नास फ़ी कुल्लि ख़मीस फ़क़ाल लहु रजुल या अबा अब्दिर्रहमान लवदित्तु अन्नका ज़क्करतना फ़ी कुल्लि यौम फ़क़ाल अमा इन्नहु यमनउनी मिन ज़ालिक अन्नी अकरहु अन उमिल्लकुम व इन्नी अतखव्वलुकुम बिलमौइज़ा कमा कान रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतखव्वलुना बिहा मखाफ़तस्सामति अलैना। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा हर जुमेरात के दिन लोगों को वाज़ो नसीहत किया करते थे। तो उनसे एक आदमी ने कहा, ए अबू अब्दुर्रहमान, मेरी ख्वाहिश ये है कि आप हम लोगों को हर रोज़ हर दिन वाज़ो नसीहत किया करें। उन्होंने कहा कि हर दिन तकरीर करने से जो चीज़ मुझे रोकती है वो ये है कि तुम उकता जाओगे और मैं तुम्हें उकता देना पसंद नहीं करता। मैं नागे देकर वाज़ नसीहत करता हूँ जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें नागे देकर नसीहत फरमाते थे और आप सल्लम ऐसा इसलिए करते थे कि हम लोग कहीं उकता ना जाए। मोहतरम नाज़रीन, मैंने आपके सामने बुखारी और मुस्लिम शरीफ में से एक हदीस तिलावत की है और जिसका तर्जुमा भी मैंने आपके सामने गोशगुजार किया है। इस हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद के अमल से जो बात साबित होती है वो ये है कि वो दीन की तबलीग करने वाले लोगों को किसी के सर पर सवार होकर वाज़ो नसीहत नहीं किया करते थे, बल्कि हालत का जायज़ा लेना चाहिए, मौका और महल देखना चाहिए और उस किसान की तरह रहना चाहिए जो हर वक्त बारिश का इंतज़ार करता रहता है और जो ही बारिश होती है वो फ़ौरन ज़मीन को तैयार करने में लग जाता है। मोहतरम नाज़रीन, दीन इस्लाम की तबलीग करते रहने चाहिए, लेकिन इसका ये मकसद नहीं कि आप हर वक्त तबलीग में लगे रहें। अल्लाह के रसूल और उसके प्यारे सहाबी जलीलुल कद्र सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मैं अन्हुमा इसलिए कहता हूँ कि ख़ुद भी सहाबी थे और वालिद साहब भी सहाबी थे। तो उनके अमल से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से कि 5वें दिन हफ्ते में एक दिन वाज़ और नसीहत करते थे। अब जब एक शख्स ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से कहा कि आप ऐसा करें, आप हमें हर रोज़ नसीहत किया करें, तो उन्होंने फरमाया जो चीज़ मुझे रोकती है कि मैं रोज़ाना वाज़ और नसीहत तो कर लूँगा, लेकिन तुम लोग उकता जाओगे, हर वक्त एक ही बात, हर वक्त दीन की बात, हर वक्त आपको लेके बैठा हूँ। मुझे आपके उकताने की वजह से मैंने वो अमल जारी रखा है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल किया कर। अल्लाह के रसूल हमें नागे देकर हर रोज़ नसीहत नहीं करते थे, हमें वाज़ो नसीहत करते थे लेकिन नागे दिया करते थे। और ये अमल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है कि अपने मुरीदों को, अपने सहाबाए किराम को, अपने साथियों को जब भी तबलीग करते थे तो हर वक्त तक तबलीग नहीं करते थे,
اس میں ناگے لازمی دیا کرتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ اکتا جائیں، اور جب لوگ اکتا جاتے ہیں تو وہ خلوص، وہ خشوع خضوع ختم ہو جاتا ہے، اکتاہٹ غالب آ جاتی ہے۔ تو آج کل جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ علماء کرام لمبی لمبی گفتگو کرتے رہتے، 3 4 گھنٹے راتیں گزار دیتے ہیں، کرتے ہی چلے جاتے ہیں۔ اب اس میں اب آپ دیکھیں کہ جتنا وقت زیادہ ایک خطیب استعمال کرے گا وہ اس سے عوام الناس رعایا اکتا جائے گی، مقتدی اکتا جایا کریں گے۔ اور بلکہ ایسا ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے جس مسجد میں خطبہ جمعۃ المبارک ایک مخصوص اور تھوڑے ٹائم کے لیے دیا جاتا ہے اور وقت کی پابندی کی جاتی ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو جمعہ کی نماز ہم فلاں مسجد میں پڑھیں گے، وہاں وقت کی پابندی ہے اور اختصار سے خطبہ دیا جاتا ہے۔ تو آج کل ویسے بھی جو ہمارے حالات چل رہے ہیں، ان حالات میں مصروفیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ نے تبلیغ کا فریضہ ادا کرنا ہی ہے تو ایک تو اختصار سے کام لیں، تھوڑی بات کریں، صحیح بات کریں، مستند بات کریں، مستند گفتگو کریں، اور آپ جو آپ کے سامنے مد مقابل ہے، جو آپ سے مخاطبین ہیں، ان کا لحاظ رکھیں، ان کی عمر کا لحاظ رکھیں، ان کے علم کا لحاظ رکھیں، ان کی ذہنی سطح کا لحاظ رکھیں۔ اب جب ہم یہاں بیٹھتے ہیں تو میں زیادہ تر نوجوانوں کا میں خیال رکھتا ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ ایسی گفتگو کی جائے کہ عام ان پڑھ شخص بھی ہماری گفتگو کو سمجھ سکے۔ آج ہمارا لیکچر یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت تبلیغ نہیں کیا کرتے تھے، تبلیغ میں ناگے چھوڑا کرتے تھے، اس وجہ سے کہ لوگ اکتا نہ جائیں۔ تو علماء کرام کو، اسکالرز کو، خطباء کو، واعظین کو، ذاکرین کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وقت کم سے کم لے، اچھی سے اچھی گفتگو کرے، ریفرنس کے ساتھ کرے، اسلامی حوالہ جات کے ساتھ کرے، احادیث کے حوالہ جات سے بات کرے، اور کوشش کریں کہ بات کو سمجھانے کی، کہ جب ایک کنسیپٹ آپ نے نظریہ اب آج جس طرح میری اس حدیث کا ایک نظریہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ ہر روز کی تقریر کرنا یہ بہتر نہیں ہے، ناگے دے کر تقریر کی جائے، نصیحت کی جائے تاکہ لوگ اکتا نہ جائیں۔ اور دیکھیں حضرت عبداللہ بن مسعود ہفتے کے بعد ایک دن جمعرات کو پروگرام کیا کرتے تھے، لوگوں کو بڑا پسند آتا تھا، لوگ چاہتے تھے ایسا پروگرام روزانہ ہونا چاہیے، لیکن جواب یہی تھا کہ آپ لوگ اکتا جائیں گے۔ اللہ کے رسول کا یہ عمل تھا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی کے نقش قدم پر، اپنے نبی کی فالونیس میں، اپنے نبی کی پیروکاری میں کما حق ہو عمل کرنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے، اللہ کے نبی کی فالو کرنی چاہیے۔ فالونیس میں ہماری ہی نجات ہے، کامیابی ہے، کامرانی ہے، بلکہ اللہ کے رسول کی جب ہم فالو کریں گے، فالونیس کریں گے، پیروی کریں گے، اطاعت کریں گے، تو اس سے ہماری دنیا بہتر ہوگی، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر عبادت، ہر ادا، ہر کام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بڑا، اس سے بہتر دنیا میں کوئی کام نہیں کر سکتا، میرا یقین ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کو اسوہ پیش کر سکتا ہے تو وہ اس کے ایمان میں شک ہے کہ وہ بے ایمان انسان ہے۔ سب سے اعلیٰ، عرفہ، ازکیٰ اللہ کے بعد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ وہ تو سید الانبیاء ہے، وہ تو سید الرسول ہے، وہ تو امام کل ہے، وہ تو خاتم الانبیاء ہے۔ نبیوں کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، وہ اتنے اعلیٰ و عرفہ و ازکیٰ ہیں کہ ان کی ہر بات قطعی، حتمی اور آخری ہوتی ہے۔ اس کے بعد
کسی کی بات اس پر نہیں ہو سکتی۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔